سوزوکی مہران گاڑی ہے یہ جو ہے نا راؤ صاحب گاڑی کو جو ہے نا سٹارٹ کر رہے ہیں ٹیسلا لے کر آؤ یار یہ جو ہے نا ابھی چیکنگ وغیرہ ہو رہی ہے ایک وائر کو جو ہے گراؤنڈ پہ لگے اور دوسرے میں جو ہے نا اگنیشن کا کرنٹ چیک کر رہے ہیں اگنیشن کا کرنٹ چیک کر رہے ہیں ہو گیا اگنیشن آن ایف آئی ریلے تھی نہیں کیلیبریشن کا نہیں ہوتی اس کی سوچ لگا لا نہیں نہیں وہ مکینیکلی ہے سوچ لگ گیا بند کر ہاں گیئر کا نہیں ہاں میں تجھے یہاں تک وائرنگ میں جو ہے کرنٹ ہے لیکن آگے کرنٹ جو ہے وہ نہیں آ رہا اگنیشن آن کر یار اس وائر میں جو ہے نا ادھر سے کرنٹ آ رہا ہے اور یہاں پر اس کنیکٹر میں کرنٹ نہیں ہے یہ جو ہے نا وائر ادھر سے یہیں کہیں پر ٹوٹی ہوئی ہے یہاں سے کوئی کام لگا ہوا ہے اس کو جیسا کہ فرینڈز میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ اس کی ایک وائر جو ہے نا وہ بریک ہے یہ وائرز آپ دیکھ سکتے ہو اس وائر سے جو ہے نا انجیکٹروں میں کرنٹ نہیں جا رہا تھا اور اس کی جو پلگ وائرز ہے نا وہ بھی کریکنگ کرنے پر جو ہے نا کرنٹ نہیں مار رہی تھی انجیکٹروں کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو گیا ہے یہ وائر اس کی بریک تھی یہ وائر ہم لگا دیں گے تو گاڑی جو ہے انشاءاللہ اوکے ہو جائے گی اور باقی اس کی جو پلگ وائرز ہے نا اس کا بھی دیکھتے ہیں کہ اس میں جو ہے نا سپارک کیوں ہو رہا پلگوں کے اوپر سپارک نہیں ہو رہا ناصر استاد ہیں ماشاءاللہ گاڑی جو ہے سٹارٹ کر رہے ہیں یہ جو ہے نا ابھی وائر کنیکٹ کر دی ہے اس کا یہ آئی سی ہے نا یہ بھی اس کا جل گیا تھا برنٹ ہو گیا تھا ابھی یہ نیو لگا ہے یہ دیکھو بالکل نیو ہے فریش یہ نیو لگا ہے ابھی جو ہے نا کنیکٹر وغیرہ لگا کے موبائل پکڑنا یار یہ جو ہے نا ابھی سے گاڑی سٹارٹ کرتے ہیں اس وائر میں جو ہے نا ڈائریکٹ کرنٹ آئے گا یہ والی جو وائر ہے وائٹ وائر پہ جو ہے نا گرین داری ہے اور یہ جو دو وائریں ہیں نا یہ ایف آئی کی ریلے کی وائریں ہیں ایک ای ایف آئی ریلے سے آؤٹ پٹ آئے گا ایک جو ہے نا ای سی ایم سے نکلے گا انجیکٹروں میں جائے گا کرنٹ ابھی گاڑی کی جو ہے نا سلف لگائے گا تو گاڑی انشاءاللہ سٹارٹ ہوگی لگا یار سلف یہ ابھی ہاف سلف کی گاڑی سٹارٹ ہوگی فرینڈز اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو جو ہے نا وہ آپ کو بآسانی مل سکے دوبارہ لگاؤ سلب یہ